السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، في سبيل السعادة واليقين للإمام الغزالي رحمة الله عليه. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی تحریر میں بڑی حلاوت و فصاحت ہے اور سلاست اور روانی ہے. اس تحریر میں انہوں نے تقرب الی اللہ اور یقین کی دولت حاصل کرنے میں جو قربانیاں دیں اور جن کیفیات کا سامنا ہوا، جو مراحل پیش آئے، ان کا ذکر فرمایا ہے بڑے تفصیل کے ساتھ، بڑے مؤثر انداز میں. فرماتے ہیں: وَكَانَ قَدْ ظَهَرَ عِنْدِي أَنَّهُ لَا مَطْمَعَ لِي فِي سَعَادَةِ الْآخِرَةِ إِلَّا بِالتَّقْوَى. اور میرے نزدیک یہ بات واضح ہو چکی تھی. وَكَانَ قَدْ ظَهَرَ عِنْدِي، اگر آپ کے نزدیک کوئی بات ثابت ہو اور واضح ہو تو آپ استعمال کر سکتے ہیں. اِنَّهُ قَدْ ظَهَرَ عِنْدِي اَنَّهُ لَا سَبِيلَ إِلَى سَعَادَةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ إِلَّا بِالْإِقْبَالِ عَلَى الْعِلْمِ وَالْعَمَلِ بمقتضاه. فرماتے ہیں میرے نزدیک یہ بات واضح ہو چکی تھی. انہ لا مطمع لی فی سعادت الاخرت الا بالتقوی، کہ آخرت کی کامیابی اور سعادت کے سلسلے میں میرے لیے کوئی امید کا راستہ نہیں ہے، کوئی امید کی کرن نہیں ہے. الا بالتقوی، ہاں مگر تقوی اختیار کر کے. مطمع لالچ، امید. تو اگر کوئی راستہ نہ ہو تو کہہ سکتے ہیں لا مطمع لک فی ذلک، کہ تم اس سلسلے میں کوئی امید نہ کرو. لا مطمع لنا فی النجاح الا بالجد، کہ کامیابی کی امید ہمارے لیے نہیں ہے، ہاں مگر محنت سے. لا مطمع لی فی سعادت الآخرة الا بالتقوى وکف النفس عن الہوى، اور نفس کو خواہشات سے روک کر ہی آخرت کی کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے. کف لازم اور متعدی دونوں استعمال ہوتا ہے، جیسے کففت عن المنکر، کففت عن المعصیہ، میں معصیت سے رک گیا، وکففت نفسی عن المعصیہ، اور میں نے اپنے آپ کو روکا، یا کففت فلانا عن الشر، میں نے فلاں کو شر سے بچایا، شر سے روکا. وَأَنَّ رَأْسَ ذَلِكَ كُلِّهِ قَطْعُ عَلَاقَةِ الْقَلْبِ عَنِ الدُّنْيَا، اور یہ بات بھی میرے نزدیک واضح تھی کہ اس کی بنیاد اور اصل یعنی آخرت کی سعادت حاصل کرنے کے لیے جو بنیادی چیز ہے، رأس الامر، بنیادی بات، رأس الامر مخافت اللہ، رأس امر الدین الیقین، اور اس کی بنیادی چیز اور بنیادی سرا قطع علاقة القلب عن الدنیا، دنیا سے
دل کے تعلق کو ختم کرنا، قطع علاقة القلب عن الدنيا، انه قطع علاقته عن فلان، اس نے فلان سے اپنا تعلق ختم کر لیا، اور اگر تعلق استوار کر لیا تو کہیں گے انه وثق علاقته بفلان، اس نے اپنا تعلق فلان سے استوار اور مضبوط کر لیا. اس کی بنیاد یہ ہے کہ دل کے تعلق کو دنیا سے منقطع کیا جائے. بالتجافی عن دار الغرور، دور رہ کر، تجافا یا تجافا دور رہنا، تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، دار الغرور سے یعنی دھوکے کے گھر سے دور رہ کر، مطلب دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر کے، والانابتی الى دار الخلود، اور پائیدار عالم ہمیشہ ہمیش کی دنیا کی طرف توجہ کر کے، انابا ینیبو توجہ کرنا، الانابتو الى اللہ ای الرجوع الى اللہ، والاقبال بکنہ الہمت علی اللہ، اور ہمت کی گہرائی سے اللہ تبارک و تعالی کی طرف توجہ کر کے، پوری توجہ اور پوری ہمت کے ساتھ کسی کام میں لگ جائیں، تو اقبل بکنہ الہمت علی ہذا الشیء، جیسے آپ استعمال کر سکتے ہیں اقبل بکنہ ہمت کا علی العلم، على تحصيل العلم، وأن ذلك لا يتم إلا بالإعراض عن الجاه والمال والهرب عن الشواغل والعلائق، اور یہ چیز مکمل نہیں ہو سکتی، مطلب یہ پوری نہیں ہو سکتی، یہ بروئے کار نہیں آ سکتی، یہ چیز تکمیل تک نہیں پہنچ سکتی، ان ذالک لا یتم الا بالاعراض عن الجاہ والمال، مگر جاہ و مال سے اعراض کر کے، اور تعلقات اور مشغولیات سے گریز کر کے، ہرب ہرب یہرب ہربا، بھاگنا، ان فلانا یہرب عن الشواغل، ان فلانا یہرب عن المسئولیات، ذمہ داریوں سے بھاگتا ہے. تم مکمل ہو جانا، انہ تم التحاق فلان بالمدرسہ، فلان کا داخلہ مکمل ہو گیا، مدرسے میں داخلہ ہو چکا. ثم لاحظت احوالی فَإِذَا أَنَا مُنْغَمِسٌ فِي الْعَلَائِقِ، پھر میں نے اپنے حالات پر غور کیا. لَاحَظَهُ، غور کرنا، لاحظ امرکا، لاحظ اوضاع العصر، دنیا کے حالات پر، زمانے کے حالات کا ملاحظہ کرو، زمانے کے حالات پر نظر ڈالو. جب میں نے اپنے حالات کا جائزہ لیا، فَإِذَا أَنَا مُنْغَمِسٌ فِي الْعَلَائِقِ، اِذَا کوئی بات آپ کو سمجھ میں آئے اچانک، اس کے لیے کہتے ہیں، جیسے آپ کہیں گے خَرَجْتُ مِنْ بَيْتِي فَإِذَا اخی آتین، میں نے جب گھر سے نکلا تو دیکھا کہ میرا بھائی آ رہا ہے. بابی ایسے موقع پر زائد کر دیا جائے، فَإِذَا بِأَخِي رَاجِعًا، یہ اذا فجائیہ کہلاتا ہے. ف
فَإِذَا أَنَا مُنْغَمِسٌ فِي الْعَلَائِقِ, تو میں نے اپنے آپ کو پایا کہ میں تعلقات میں ڈوبا ہوا ہوں. آپ بھی انغمس کا استعمال کر سکتے ہیں, اِنَّ فُلَانًا اِنْغَمَسَ, اِنَّ فُلَانًا اِنْغَمَسَ فِي التِّجَارَتِ, اِنَّ فُلَانًا اِنْغَمَسَ فِي كَسْبِ الْمَالِ یا فِي كَسْبِ الْعِلْمِ. فَإِذَا أَنَا مُنْغَمِسٌ فِي الْعَلَائِقِ وَقَدْ أَحْدَقَتْ بِي مِنَ الْجَوَانِبِ, أَحْدَقَتْ الْعَلَائِقِ, اور میں نے یہ محسوس کیا کہ تعلقات نے مجھے گھیر لیا ہے چار جانب سے. احدق گھیر لینا, احاطہ کے معنی میں اس کا استعمال بہت آسان ہے. احدقت بفلان المصائب والآفات, ولا احظت اعمالی, اور میں نے اپنے کاموں کا جائزہ لیا. واحسنها التدریس والتعلیم, اور ان میں سب سے اچھا عمل تعلیم و تدریس کا تھا. فَإِذَا أَنَا فِيهَا مُقْبِلٌ عَلَىٰ عُلُومٍ غَيْرِ مُهِمَّةٍ وَلَا نَافِعَةٍ فِي طَرِيقِ الْآخِرَةِ, تو میں نے دیکھا اپنے آپ کو کہ تعلیم و تدریس کے کاموں میں میں مشغول ہوں. اقبل علی, مشغول ہونا, اقبل علی امریکہ, اپنے کام میں مشغول ہو جاؤ. میں مشغول ہوں, علی علوم غیر مہمہ, ایسے علوم میں جو اہم نہیں ہیں. مہم غیر اہم. یا فلان لا تشتغل بامر غیر مہم, اور جو آخرت کے راستے میں نفع بخش نہیں ہیں. ثم تفكرت في نيتي في التدريس باعثها ومحركها طلب الجاه وانتشار الصيت, بلکہ میرے دل کا باعث اور محرک تدریس کے سلسلے میں وجاہت کی طلب اور شہرت کا عام ہونا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں ان الباعث والمحرك لمعظم اعمالنا طلب المال والجاه. اردو میں بھی باعث و محرک استعمال کرتے ہیں, امام غزالی نے دونوں لفظ استعمال کیا. ان الباعث والمحرك لاكثر شؤون حياتنا هو الكسب والمال, طلب وجاہت اور شہرت کا زیادہ ہونا, شہرت کا عام ہونا یہ باعث و محرک ہے. فتیقنت انی علی شفا جرف ہار, تو مجھے یہ یقین ہو گیا کہ میں ایک کمزور کنارے پر کھڑا ہوا ہوں. جرف سمندر کے قریب جو ریت کا حصہ ہوتا ہے اور جو بہت ہی کمزور ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں. اور ہارن یہ بھی گرنے والا, ہارن ہاریون قازن, تو ہرا یہری, ہارا یہورو اور ہرا یہری, اس دونوں کے معنی ہیں گرنا. جرف جانبن, شفا یعنی قریبن, میں اس کنارے کے دہانے پر ہوں. طرف یعنی میں بالکل ہلاک ہونے والا ہوں. علی شفا جرفن ہر, یعنی قرآن کی تعبیر ہے. افمن اسس بنیانہ علی تقوی من اللہ و رضوان خیر ام من اسس بنیانہ علی شفا جرفن ہار فانہار به فی ناری جہنم وانی قد اشفیت علی النار, اور میں دوزخ کے دہانے پر پہنچ چکا ہوں. اشفا علی ھذا الشیء
उसके करीब हो गया। जैसे कहा जाएगा अशफा फुलानुन अलल हलाक, फुला आदमी हलाकत के करीब हो गया, हलाकत के मुंह में चला गया, मैं दोजख के करीब हो चुका हूँ। इल्लम अश्तगिल बितलाफिल अहवाल, अगर मैंने हालात की तलाफी और तदारुक की तरफ तवज्जो नहीं दी तो मैं हलाकत के करीब हूँ। अगर मैं हालात का तदारुक करने में मशगूल नहीं हुआ तो मैं हलाकत के करीब हूँ। इसमें हमें जहाँ अदब सीखना है वहाँ इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह से नीयत की तस्हीह भी सीखना चाहिए कि नीयत को कैसे दुरुस्त करना चाहिए, यकीन की दौलत हासिल करने के लिए कैसी तड़प होना चाहिए, यह भी इससे सीखना चाहिए। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين